اچھا میں پہلو ابھی سواریہ سنیا میرے باپ کا جان جان چھو چھو یو خمو صدبر خدا واقعا څنګه به خشه و دا جی ما خام ته مو سلندر لګولې او ګیس را به زغه روټې په خولې پاغه باندې سرکاري په خولا او غون ناسو یک دم شه وشلې دو او ګیس ته لاړو په ټورو باندې ور ولا جیت سه او جو بس بیا دا غنم دا خام خام دا خلک راټول لا غون شو جو بیا مې ور هسپتال ته هسپتال کې بیا دا غون شو بیا په خور ته ورسه او دا تجربه یو مرکه دا بیا مو واپس راوړ د هسپتال کې علاج نه کړو نه کنه چې په دې کې علاج نه کړو ول ډایرکټ په خبر تر رسو په خبر تر مو رسو خو نو څه بار ته چې بس د هغه ډاکټران خو خو غریبان کوشش وکړو خو بس نس به دره غلې و ډېر وخت پکې شو د دې ځګنه چې په خبر تر رسو یو غاصب مړي نو څه پکې خو بس په نشو دوه یو یو حضرت وې چې تاسو کله هسپتال کې داخل شولې نو تاسو سره حکومت تر طرف رسیم دا د شو کنه کنه خلکو چند جمع کړو خلکو جمع کړو وسه بیا خو وزیران راغلی د چترال وزیر راغلی او ایم ان ایم راغلی او ایم پی ایم راغلی او سلیم وزیر راغلی او سیبا او جی دی ټول ال تر راغلی نه نو سیم دا جو کو کا سره راغلی نو ما ته خو بیا چترال اوسه ملاو شی نو مزه خو بیا د مریضان سو مو چې اوله به سو ور کړیو کنه به ور کړی او ری او پیسې ور کړی به والا او جی او د حکومت تر متا سره صدا ونه شو هغه هسپتال کې خپل سرکار تر نه سه علاج ونه سرکار تر اپ نه جګ چې کوم دوايي وا هغه به مونږ ته ملاوي ده خو چې بس سرکار سره ونه هغه به بیا پرایویټ راوړه سه ها او مې کا هسپتال کې چې کوم به پرایویټ پرول ده او جی او جی چې کوم با هسپتال کې نه و هغه به بیا د دکان نه او جی نو راځه په هسپتال کې ملاوي ده خو بس کوم شی به نه ملاوي ده هغه به بیا مونږ د ډاکټر نه دا ایسے وقت خدا نہ خواستہ کہ ہمیں کیا کہنا چاہیے کہ ہم اس قسم کی مصیبت سے پھر بچ جائیں جی جی ہم اپنے علاقے مولد ایون اور اپنے معززین کی طرف سے حکومت کا ڈی سی او ڈی پی او ایم این ایس اور ایم پی ایس جن بھی ہیں اور خاص کر گل احمد فاروقی صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ اس دکھ کی گھڑی میں ہمارے اس
خاندان والوں کا ساتھ دے رہے ہیں اور آئندہ ایسا کرنا چاہیے کہ جہاں ترال میں بارن سینٹر آلریڈی موجود ہے اس میں ڈاکٹر نہیں ہیں اور عملہ نہ ہونے کی وجہ سے ہم اپنے مریضوں کو یہاں سے پشاور لے جاتے ہیں اور اس میں غریب بندوں کو کافی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے. اگر حکومت اس پر کام کرے اور ڈاکٹر لائے چترال میں تو ہمیں اتنی پیسے خرچ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی اور چترال میں ہی علاج ہوگا اور بر وقت ہوگا. اور ادھر سے پشاور جانے میں تقریباً کافی وقت لگتا ہے. ٹھیک ہے, ان اس لیے ہم حکومت سے درخواست کرتے ہیں, ایم پی ایس عمران خان صاحب اور کے پی کے گورنمنٹ سے درخواست کرتے ہیں کہ چترال میں برن سینٹر کے لیے ڈاکٹر بھیجیں اور اس میں کام کو مکمل کریں. شکریہ. تھینک یو. مہربانی. اگر یہ منظور اس منظور چھ تری ہسپتال کی دیکھ اچھا منظور تو سوچ سکتے ہے ماں تو پتہ نہ ہو آخری منظور بھی چھو مجھے مطلب ابھی تو نن تھا بغل یہ منظور مرحوم کے بچے ہیں, شکر اللہ کے بچے ہیں. ان بیچاروں کا اللہ تعالیٰ ان کو مغفرت نصیب فرما دے. والدین دونوں جرم حق ہو گئے ہیں. اور اس گھر میں جو واقعہ پیش آیا تھا جس میں 8 لوگ جل چکے تھے گیس سلنڈر سے, بدقسمتی سے 8 کے 8 جرم حق ہو گئے. آخری جو منظور تھا ہمیں یوں امید تھا کہ وہ بچ جائے گا, مگر اس کی والدہ ادھر بیٹی ہے, اس ماں جو غمزدہ بیٹی ہے, اس کے 2 بیٹے 2 بہو اور مطلب نواسے پوتے, کل ملا کے تقریباً کوئی 8 لوگ اس سانحے میں جرم حق ہو گئے. یہ بچے یتیم رہ گئے. تو ہماری حکومت وقت سے اور ماہر حضرات سے اپیل ہے, پرزور درمندان اپیل کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ اس غمزدہ خاندان کے ساتھ اپنا ہاتھ بڑھائے, ان کے ساتھ تعاون کرے اور ان کی تعلیم و تربیت اور ان کی پرورش کی کرنے کے لیے ان کے ساتھ جو بھی جس کا جو توفیق ہے اپنے حسب توفیق ان کے ساتھ مدد کرے. اور دوسرا حکومت وقت سے ہمارا یہ بھی اپیل ہے کہ کم از کم جو شہری ہے چترال کے ان کے لیے بنیادی سہولیات فراہم کریں. اب دیکھو ایون میں اسپتال بنے ہوئے RHC ہے مگر اس میں اسٹاف نہیں ہے, دوائی نہیں, کیا فائدہ؟ اگر یہاں پہ بہترین برن سینٹر ہوتا ہوتا تو شاید اگر بر وقت علاج ہوتا تو شاید وہ بچ جاتے ہیں, مگر چونکہ نہ یہاں پہ کوئی سینٹر ہے نہ جو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال ہے وہاں بھی کوئی برن سینٹر نہیں ہے, جو جلے ہوئے زخمی ہیں مریضوں کے علاج کا کوئی سہولت نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ یہاں سے پشاور لے گئے, پشاور جاتے جاتے تقریباً کوئی 15-16 گھنٹے لگ جاتے ہیں, کچھ جو مریض ہیں وہ تو راستے میں ایکسپائر ہو جاتے ہیں اور جو ودر پہنچتے ان کی حالت مزید بگڑ جاتے ہیں. سو حکومت وقت سے, صوبائی حکومت سے, مرکزی حکومت سے پرزور اپیل کرتے ہیں مقامی لوگ کہ یہاں پہ ان کو بنیادی سہولیات فراہم کی جائیں اور خاص کر جو ڈسٹرکٹ کوارٹر اسپتال میں DHQ چترال میں جو برن سینٹر ہے اس میں عملہ بھیج دے, اس میں بہان میں جو اسامیاں خالی ہے اس کو فوری طور پر بھر کر کے یہاں پہ بھیج دے تاکہ وہ فعال ہو جائے, وہ کام شروع کرے. اور مستقبل میں اگر خدا نخواستہ کوئی اس قسم کا واقعہ پیش آئے, اگر کوئی جل جائے تو ان کی بر وقت علاج ہوئے تاکہ ہم از کم ہم قیمتی جان کو بچا سکے. جی دیکھو
جی ناظرین السلام علیکم، آپ کا میزبان غلام احمد فاروقی آپ کے خدمت میں حاضر ہیں۔ ناظرین ہم اس جگہ میں کھڑے ہیں جو تقریباً یکم یا دو اکتوبر کو یکم اکتوبر کو ایون کے مول دہ میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا، جہاں پہ تقریباً کوئی 7 بندے جل چکے تھے، گیس سلنڈر پڑ چکا تھا، گیس سلنڈر کی وجہ سے آگ لگ گیا اور اس آگ لگنے کی وجہ سے تقریباً یہاں پہ 3 بچے، خواتین، بڑوں سمیت 8 لوگ جل چکے تھے۔ ان زخمیوں کو ڈسٹرکٹ کوارٹر اسپتال چترال لے گئے۔ بدقسمتی سے ڈسٹرکٹ کوارٹر اسپتال میں برن ٹراما سینٹر تو بن چکا ہے، جس پہ بیرونی ملکوں نے، غیر جو ڈونر ایجنسیوں نے کروڑوں روپے لگائے ہیں، سینٹر بند پڑا ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، سب کچھ ہے، آپریشن تھیٹر ہے۔ پھر ان لوگوں کو ایمبولینس کے ذریعے پشاور لے گئے اور یہ لوگ انتہائی مفلس، غریب، نادار، بیچارے لوگ ہیں۔ اور پھر یہاں کے جو ناظم ہے سابقہ فضل الرحمان صاحب نے، اس کو مشکور ہوں کہ اس نے مجھے ایک دم اس وقت کال دیا اور پھر ہماری چینل، ہماری میڈیا پورا حرکت میں آ گیا، اور میں تمام میڈیا کے بھی مشکور ہوں کہ انہوں نے اس مصیبت کی اس گھڑی میں ہمارے ساتھ دیا۔ فضل الرحمان کے کہنے پر ہم نے خبر لگا دیا، اپیل کیا، اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا میں اچھے لوگ ہیں الحمدللہ، پاکستان میں اب سب لوگ بے ضمیر نہیں ہیں، سب لوگوں کا ضمیر مردہ نہیں ہے، زندہ لوگ بھی ہیں، اچھے لوگ بھی ہیں، صرف اعتماد کی بات ہے۔ اگر لوگوں کو اعتماد، یہ یقین ہو جائے کہ ہمارا جو خیرات کر رہے ہیں یا جو ہم سامان دے رہے ہیں وہ صحیح جگہ پہنچ رہے ہیں، تو لوگوں کو پھر انشاءاللہ کوئی کمی نہیں ہے، لوگ دل کھول کے چلنے دے رہے ہیں۔ اور یہ ہمارا ایک بھائی ہے ذیشان، اس کا نام ہے مگر اس نے مجھے کہا کہ میرا ایڈریس اور میرا جگہ نہ بتائے کسی کو، کیونکہ وہ اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں۔ ہمارا یہ سب کچھ دکھانے کا مقصد ہی نہیں ہے کہ ہم یہ دکھا کہ میں ووٹ لے کر میں وزیر اعظم بنوں گا، نہیں، مقصد صرف یہ ہے کہ ہمارا کام ہے کہ جو دوسرے لوگ ہیں ان کو ہم موٹیویٹ کر لیں، ان کو ترغیب دے کہ دیکھو جی، ایک صحابی نے خبر لگایا، اس بندے کو میں جانتے بھی نہیں ہوں، وہ مجھے بھی نہیں جانتا، میں نے اس کو دیکھا بھی نہیں ہے، صرف اتنا کہ اس نے میری خبر دیکھا اور خبر کو میں نے پھر پرنٹ، الیکٹرانک میڈیا میں بہت زیادہ پھیلا دیا، اور یہ کہ اس کا مہربانی، اس نے یہ سامان بھیج دیا، ہم اس پہ ٹرسٹ کیا، انشاءاللہ ہم اس کی ٹرسٹ کو بحال کر رہے ہیں۔ دیکھو اس نے تقریباً 2 بیگ چاول ہے، 2 بیگ آٹا ہے، چینی ہے، دالیں ہیں، گھی ہے، اور کچھ چیزیں یہ سامنے پڑے، یہ دے رہے ہیں، اور یہ ہم باقاعدہ صدبر خان کو ہم حوالہ کر رہے ہیں۔ اور جی فضل الرحمان کا بھائی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، جی آپ کا کیا نام ہے؟ جی انعام الکریم ہمارے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو میں جو مہیر حضرات ہیں ان کو بھی میں اس چینل کے ذریعے درخواست کرتا ہوں کہ جب بھی کوئی خدا نخواستہ اس قسم کا سانحہ پیش آئے، واقعہ پیش آئے، ان کو میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ بھی دل کھول کر عطیات دے، کیونکہ حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ الصدقات ترد البلائے، صدقات جو ہے بلاؤں کو رد کرتی ہے۔ اگر آپ صدقہ دیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے خاندان کو، آپ کے بچوں کو، اپنے حلیال کو اپنے پناہ میں رکھے گا، محفوظ رکھے گا، اور ایسے قسم کی آفات سے اللہ تعالیٰ آپ کو دور رکھے گا۔ تو اس سب کچھ کرنے کا جو بنیادی مقصد تھا وہ صرف یہ تھا کہ ہم دوسرے لوگوں کو ایک سبق سکھانے کے لیے یا ان کو ترغیب دینے کے لیے یا ان کو مطلب موٹیویٹ کرنے کے لیے دکھایا کہ دیکھو اچھے لوگ ہیں، اور اگر
آپ لوگ مصیبت کی گھڑی میں اپنے بھائیوں کے ساتھ جو متاثر ہیں ان کے ساتھ مدد کریں تو انشاءاللہ ان کے حوصلہ بڑھے گا. جو لوگ جرمحق ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرما دے, ان کے درجات بلند کر دے, ان کو جنت فردوس نصیب کرے. جانے والوں کو تو ہم نہیں روک سکتے, مگر جو پسماندگان ہیں اس کی غم میں, ان کی مشکلات میں, ان کی جو تکالیف ہے ان میں ہم اپنا تھوڑا سا حصہ ڈال کر ان میں کمی لا سکتے ہیں. تو ہمارے یہ سب کچھ کرنے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ جو لوگ جا چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرما دے, ان وہ تو ہم واپس نہیں لا سکتے. اس کا ہمیں بڑا افسوس ہو رہے گا کیونکہ اس میں تقریباً 7 جانیں, قیمتی جانیں جو ہے وہ چلے گئی, مر چکے ہیں. مگر جو پسماندگان ہیں ہمارا مقصد یہ ہے کہ ان کے ساتھ ہم تھوڑا مدد کریں اور ہم ان کی جو تکلیف ہے, جو مشکل ہے, ان میں ہم تھوڑا سا کبھی کر سکیں. جی بہت شکریہ. جی یہ ہم سامان اپنے حوالہ کر رہے ہیں, کسرا لے گلے دے آگا تصر دعا کرے تھا اور مکھی کی دعا موقعی اجتماعی اللہ خدا پاک کی غوبہ کی مغفرت نصیب کی, تاثر خدا پاک خیر پیش کی اور خدا پاک تاثر نور غم نو ساتھی. دا سلنڈر کم دے کے چھو دیو دے دے کے کھاؤ رضا دا خام مشہور یوگی یوگی مشہور یوگی اے نام کریم لولچ او گوم ہے لولچ صحیح ہاں سب کو تین منٹ تین منٹ تین منٹ تین منٹ برابر کو یہ وہ جگہ ہے کچن ہے باورچی خانہ, یہاں پہ سلنڈر پڑا تھا. یہ لوگ سارے شام کے وقت کھانا کھا رہے تھے, بدقسمتی سے وہ سلنڈر پھٹ گیا اور اس سلنڈر پھٹنے کی وجہ سے آگ لگ گئی اور آگ لگنے سے 8 لوگ بری طرح جھلس گئے. سوال یہ ہے کہ اب ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے کہ یہ آفت کیوں آیا, یہ تو اللہ کی طرف سے آیا. ہم موت کو نہیں روک سکتے, بیماری کو نہیں روک سکتے, جو دیگر مشکلات ہیں. سوال یہ ہے کہ ہم ان نقصانات میں کیسے کمی کر سکتے ہیں. میرے اعتراض صرف اپنے جو ہمارے منتخب لیڈران ہیں جو بڑے, ان سے یہ ہے کہ چترال کا ڈسٹرکٹ کوارٹر اسپتال میں باقاعدہ برن ہیلتھ ریکوری اور یہ ٹراما سینٹر بن چکا ہے اور وہ بھی غیر ملکی ادارے نے, وش انٹرنیشنل ادارے نے بنائے کروڑوں روپے پہ, مگر بدقسمتی سے وہ فنکشن نہیں ہے, اس میں اسٹاف نہیں ہے. 92 اسٹاف اس میں کم ہے اور اس کی وجہ سے ان زخمیوں کو پشاور لے گیا. اچھا یہ اتنے نادار لوگ ہیں, جب وہ ان کی ڈیتھ ہو گئی تو ان کے پاس وہ ڈیڈ باڈی لانے کے پیسے بھی نہیں تھے. یہ میں لوگوں کو سلام پیش کرتا ہوں جن لوگوں نے ان کے ساتھ تعاون کیا, ان کے لیے چندے اکٹھے کیا. بہت بیچارے غریب لوگ ہیں اور ان کی ڈیڈ باڈی لانے کے لیے بھی ایک الگ ان کے لیے مصیبت. موت اپنی جگہ, مگر جو اپنے یہاں پہ اگر مر جاتے ہیں تو کم از کم ان کو لانے لے جانے کا مشکلات تو نہ ہوتا. تو اب بھی وقت ہے اور میں صوبائی اور وفاقی حکومت سے پرزور اپیل کرتا ہوں کہ خدا را ان غریب لوگوں پہ, ان چترال کے جو بیچارے لوگ ہیں, جو پرامن لوگ ہیں, انتہائی مہذب شریف لوگ ہیں, توڑ پھوڑ نہیں کرتا, گرو جلو نہیں کرتا, سڑک پہ نہیں آتے, ان پہ رحم کریں, ان کی شرافت سے ناجائز فائدہ نہ اٹھائے. ٹراما سینٹر بنے ہوئے ہیں, اس میں اسٹاف بھیج دیں. اتنے لوگ بے روزگار ہیں, ڈاکٹر ہزاروں ڈاکٹر جو ہے نا, چترال کا جو کوٹا ہے اس میں ہر سال 6-7 اسٹوڈنٹس کو میڈیکل کالج میں داخلہ ملتا ہے. وہ جو نکلتے ہیں ان کو یہاں بھیج دیں, ڈیوٹی کریں, کم از کم 2-2 سال کے لیے بھیجیں گے تو مسئلہ نہیں ہوگا. تو ہمارا یہ پرزور مطالبہ ہے کہ جو ٹراما سینٹر ہے, برن سینٹر ہے, اس کو فوراً فیشل کریں, اس میں اسٹاف بھیج دیں. خدا نخواستہ اگر اگلے وقتوں میں دوبارہ اس قسم کا ناخوشگوار واقعہ پیش آیا اور پھر لوگوں کو جو جل چکے ہیں ان کو پھر پیشاور لے جا کے مر جاتے تو یہ بہت افسوس کی بات ہوگی. تو میرا ایک بار پھر صوبائی حکومت سے اور خاص کر تبدیلی سرکار سے, عمران خان سے میرا پرزور اپیل ہے کہ یار اس ٹراما سینٹر میں اسٹاف بھیج دیں تاکہ اگر یہاں پہ خدا نخواستہ پھر کوئی ایسا واقعہ پیش آئے تاکہ ان کو پشاور یا دیگر شہروں میں ریفر کرنے کی ضرورت نہ پڑے اور ان کے علاج یہاں پہ مقامی سطح پہ ہو جائے. صحیح نا, اسپاپ تنگ کوشش کو سلا ہوا باقی